پاکستان شہران اور مسیح برادری بن رہی تھی کل ہم ہر قسم حالات را دی خوشحالے اور خفجان پتواڑوں کی پولیس تھا اس کا رشانہ بشانہ ولاڈ دی اور اس مقوم تھا تو زمنا ہر دن اچھائے کا وقف ساتھ منگ رستہ تو خوشحالیوں کے تھا تو سارا ولاڈ اس کا خفشان کی ممن تھا اس طرح ضرور پہ کرنا شکریہ مشکور ہوں کہ تھا زمون چرچا رہا ساس لے رہا ملک پاکستان شکریہ ادا کروں کہ ملک پاکستان زمن پر خاص پدے موقع باندھے کرسمس کے پورا پورا شرکتوں کو اور منگ پہ سیکورٹی چلا آگا مکمل پورا ایریا زمین دفارا کور کرے گا اور منگتا قلم سے دشواری پیش نہ رہے کلا شکایت پیش نہ رہے اور نم پولیس منگتا صدا سے لارا تنگا کرے نہ بلکہ ابھی منہ سے ہر طرح تعاون کرے رہے نمنگ شکریہ ادا کروں چاسدے پولیس ڈی پی او صاحب اور چاسدے ٹول انتظامیہ شکریہ ادا ہو کہ ابھی منہ سے پورا تعاون کروں